زهرا یا زهرا. شب جمعہ ہے، شب دعا ہے، ارواح کے آنے کا دن ہے، روحیں آتی ہیں. جانے محترم اپنے اپنے رشتے داروں کے گھر، جاننے والوں کے گھر، جن سے ان کے تعلقات ہیں، روحیں آ کر دیکھتی ہیں جن کو خدا اجازت دیتا ہے. لیکن وہ دیکھتے ہیں کہ یہ تو اپنی کاموں میں مشغول ہیں، یہ تو میرے لیے فاتحہ بھی نہیں دے رہے ہیں. حالانکہ کیا فرق پڑتا ہے، انسان روزے سے پہلے فاتحہ پڑھتے ہیں اپنے مرحومین کے لیے، جو سامنے دسترخوان بچا ہے اسی کو ہدیہ کرتے ہیں اپنے مرحومین کے لیے. کتنا بڑا فائدہ ہے آپ سوچ نہیں سکتے. یہ بالکل ایسی ہے کہ جب آپ کسی جگہ تشنے ہوں، پیاس کی شدت ہو، اور وہاں پر کوئی آسرا نہ ہو اور کوئی آپ کو آ کے ٹھنڈا پانی دے دیتا. اللهم عجل وليك الفراج.